السلام علیکم ناظرین ہیر واقعی لڑکا میں خبر ہی دالوں تو کمبر جے ماڈل کرنل ٹرانسلیٹ کورٹ جے جج غلام قادر تنیو جے عدالت قتل جو ڈو ثابت تھن تے بن جواب ترن کے پھانسی 10 لاکھ روپے ڈنڈ جی سزا بدھا چھدی جواب دار مسال لگ چوری کرن جے کیس داخل کرن تا پگن تھن جے حد کوٹ علی صاحب اخمے خالد کلوڑو کے قتل کیو ہو اڑو کیس جی بدھنی دوران ڈو ثابت تھن تے عدالت بنی جواب ترن کے پھانسی 10 لاکھ روپے ڈنڈ جی سزا بدھا چھدی عبدالوحید ابرو سچ ایکسپریس نیوز لاڑکاڑو।